تمام حضرات تشریف فرما رہے ہیں، یہ تلاوت آخری تلاوت ہے، اس کے بعد دستار بندی ہوگی انشاءاللہ۔ نعرہ تکبیر، بھاگنے والے تشریف رکھیں، ابھی کوئی آدمی جائے نہ، تمام حضرات تشریف فرما رہے ہیں۔ درخواست ہے کہ برائے کرم تشریف فرماؤ، جہاں جگہ ملے تشریف فرما، بیٹھ جائیں۔ تمام حضرات بیٹھ جائیں، پیچھے آپ کے بہت بڑا مجمع ہے، ان حضرات کو دقت ہو رہی ہے، برائے کرم تشریف فرما ہو جائے، کچھ آگے آگے ہو جائے تاکہ پیچھے والوں کو جگہ مل جائے، کچھ مزید تھوڑی سی حرکت کر لیں، سبحان اللہ کہتے ہوئے حرکت کریں، سبحان اللہ، ذرا کہہ دیں زور سے سبحان اللہ، تھوڑا تھوڑا آگے ہو جائے۔ جزاکم اللہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا نحن نزلنا واذكر اسم ربك
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا فمن شاء
وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية صدق الله.